بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. يا رهي يا رب تو ميرا اور میں تیرا یاری رہوں تجھ کو فقط مجھ سے ہو محبت خلق زمیں بیزار رہوں ہر دم ذکروں فکروں میں تیرے ہر دم ذکروں فکروں میں تیرے مست رہوں شرشار رہوں ہوش نہ رہا مجھ کو کسی کا تیرا مگر ہوشیار رہوں اب تو رہے بس تادا میں آخر اب تو رہے بس تادا میں آخر دل دے زبان میرے الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں تیرے سوا موجود حقیقی تیرے سوا موجود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب تو رہے بس تادا میں آخر اب تو رہے بس تادا میں آخر دل دے زبان میرے الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دونوں جہاں میں جو کچھ بھی ہے سب ہے تیرے زیر نہی جنوں انسوں حوروں ملائک عرش و کرسی چرخ و زمین دونوں مقام لائی کے سجدہ دونوں مقام لائی کے سجدہ تیرے سوا اے نور مبین کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اب تو رہے بس تادا میں آخر اب تو رہے بس تادا میں آخر ورد زبان میرے الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ السلام علیکم.